ماہرین کا کہنا ہے کہ سردیوں میں الرجی کا پھیلنا بہت عام بات ہے۔ اس ٹھنڈے اور خشک موسم میں بہت سے لوگ گھروں میں زیادہ وقت گزارنا پسند کرتے ہیں، جس کے سبب انڈور الرجی سامنے آتی ہیں۔ انڈور الرجی میں عموماً خشک ہوا میں مٹی کا بڑھ جانا، گھروں میں پالتو جانوروں کے بال، گھروں میں نمی کا زیادہ ہونا اور کاکروچ ڈروپنگ الرجی سامنے آ سکتی ہیں۔ مسلسل چھینکیں آنا، ناک سے پانی بہنا، آنکھوں، کانوں یا جلد پر خارش ہونا، گلے میں خراش، سانس لینے میں دقت، خشک کھانسی کے ساتھ بلغم کی شکایت، خود کو بیمار محسوس کرنا اور ہلکا ہلکا بخار رہنا الرجی کی علامات ہیں۔ الرجی میں جسم میں درد نہیں ہوتا۔ الرجی میں آنکھوں سے پانی بہنے سمیت آنکھوں میں خارش کی شکایت ہو سکتی ہے۔ الرجی سے بچنے یا اسے دور کرنے کے لیے سردیوں میں گرم چیزوں سمیت مختلف قہوے اور چائے کا استعمال کرنا چاہیے۔ الرجی سے متاثرہ لوگوں کو بھاپ لینی چاہیے۔ سردیوں میں خود کو صاف رکھیں اور جلد پر کوئی اچھا سا موئسچرائزر استعمال کریں۔ گھر سے باہر نکلتے ہوئے ناک کو کسی صاف ماسک سے ڈھک لیں۔ کپڑے، گھر کی چادریں، کشن، تکیے ہر 10 سے 15 دن میں تبدیل کریں۔ گھر میں پالتو جانوروں کی باقاعدگی سے صفائی کریں اور ان کے بالوں کے جھڑنے کے عمل کو روکنے کے لیے ویکسینیشن کروائیں۔